ناظرین خبر شامل کرتے ہیں پنڈ دادن خان جہاں گزشتہ چار سال سے زیر تعمیر للہ سے جلم دھو رویا سڑک علاقے کے 5 لاکھ مکینوں کے لیے عذاب بن گئی۔ 128 کلومیٹر طویل سڑک کی یکمشت کھدائی کر کے چھوڑ دی گئی اور گزشتہ چار سال سے خاطر خواہ فنڈ نہ ملنے کے باعث سڑک چار چار پانچ پانچ فٹ گڑھوں میں تبدیل ہو گئی، جسے ٹریفک کی روانی بھی عذاب بن گئی۔ للہ ڈیول کیریج وے جلال پور اور پنڈی سعید پور کے مقام پر دلدل میں تبدیل ہونے کے بعد تحصیل کا رابطہ جی ٹی روڈ اور موٹر وے سے منقطع ہو گیا، درجنوں گاڑیاں دلدل میں دھنس گئی، روڈ مکمل طور پر بند، سینکڑوں مال بردار اور مسافر گاڑیوں کے علاوہ درجنوں سیاحوں کی گاڑیاں بھی پھنس کر رہ گئیں۔ قومی خزانے کی غیر منصفانہ تقسیم نے تحصیل پنڈ دادن خان کی واحد سڑک کا حال یہ کر دیا کہ للہ جہلم روڈ دنیا کی دوسری بڑی نمک کی کان، سوڈا، سیمنٹ، پتھر، کوئلے کی سپلائی کا واحد ذریعہ ہے جو پنجاب کو بہت بڑی سیر و سیاحت سے بھی متاثر کر رہا ہے۔ کیمرہ مین شاہد محمود کے ساتھ، بیورو چیف قاسم علی، سٹی ایف ایس ڈی نیوز، پنڈ دادن خان، جہلم۔